क्या कर रहे हो? पढ़ाई कर रहे हो? अच्छा, पढ़ाई कर रहे हो, वो भी स्कूल के अंदर। यार, जब मरियम नवाज साहिबा अब तो चीफ मिनिस्टर हैं, जब स्कूल जाती थी बचपन के अंदर, वो तो छुपन छुपाई खेलती थी। तुम लोग बड़े अजीब हो यार, स्कूल के अंदर पढ़ाई कर रहे हो। तो पीछे जो ऊपर एलसीडी लगी हुई है स्कूल के अंदर, उसके ऊपर यूट्यूब ओपन हुआ है, तो यूट्यूब के ऊपर कार्टून देखो बच्चों, पढ़ाई क्यों कर रहे हो? अस्सलाम वालेकुम पीटीआई वालों, ये वीडियो देखो मरियम नवाज साहिबा की। इस वीडियो के अंदर मरियम नवाज साहिबा एक स्कूल के अंदर जाती हैं, लियाकतपुर के देहात का स्कूल है या किसी और देहात का स्कूल है, क्योंकि आजकल वो लियाकतपुर गई हुई थी, जो कि रहीम खान डिस्ट्रिक्ट की तहसील है लियाकतपुर, वहाँ पे सैलाब आया है, तो वहाँ गई हुई थी। जब वहाँ जाती हैं तो आपको पता है, जिस इलाके के अंदर जाती हैं तो वहाँ पे फ्लड रिलीफ कैंप लग जाता है, उसके बाद टाटा बाय बाय, फिनिश, ख़त्म हो जाता है। इससे पहले वो गई जलालपुर पीरवाला, और वहाँ पे इन्होंने कहा कि 8 किलोमीटर का बड़ा बंद बनाएंगे यहाँ पे। तो वहाँ पे जलालपुर पीरवाला के इलाके के अंदर जब हामिद मीर साहब गए, तो किसी तारीफ के मोहताज नहीं है हामिद मीर साहब, आपको पता है जियो न्यूज़ के वो एंकर हैं और यूट्यूब चैनल भी है उनका, और पाकिस्तान के टॉप 10 जो न्यूज़ एंकर हैं उनमें हामिद मीर साहब का मेरे ख्याल में दूसरा तीसरा नंबर आता है। तो हामिद मीर साहब जब वहाँ पे गए तो वहाँ की गरीब आवाम ने हामिद मीर साहब को बताया कि हामिद मीर साहब, यहाँ पे जो रेस्क्यू 1122 वाले हैं ना, सिपाही आप उनको कह लें, कुछ भी आप कह लें, मतलब कि जो भी वहाँ पे रेस्क्यूअर गए हुए हैं, तो वहाँ पे एक कश्ती का उनसे वो 20-30 हज़ार रुपये डिमांड कर रहे हैं कि भाई आप हमें 20,000 रुपये देंगे, 30,000 रुपये देंगे, तो हम वहाँ से जाके आपका जहाँ सैलाब आया, जहाँ आपका घर था, वहाँ पे आपके अगर जानवर हैं, छोटे परिंदे हैं और कोई पालतू जानवर जैसे कुत्ता बिल्ली, कुछ इस तरह की चीज़ें हैं, या आपके छोटे छोटे बच्चे हैं, या आपकी कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, या ज़रूरी अशिया जो भी आपकी हैं, वहाँ से आपने लेकर इधर आनी है। तो आपने 20,000 या 30,000 रुपये हमें देना है, तो उसके बाद हम वहाँ कश्ती लेके जाएंगे, अदरवाइज़ हम वहाँ नहीं जाएंगे। तो ये चीज़ें वहाँ पे जलालपुर पीरवाला की आवाम ने हामिद मीर साहब को बताई। तो वहाँ पे भी मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि मैं 8 किलोमीटर लंबा बंद बनवाऊंगी, मैंने महकमे को कह दिया है। तो इसी तरह मरियम नवाज साहिबा के बारे में एक चीज़ बताई गई कि 80 डैम्स के ऊपर एक ही टाइम पे काम शुरू करवा रही हैं मरियम नवाज साहिबा। तो मुबशिर लुकमान साहब, आपको पता न्यूज़ एंकर है, तो उन्होंने अज़मा बुखारी साहब से सवाल करते हुए पूछा कि बुखारी साहिबा, आप मुझे ये बताएं कि आप डैम किसको कहते हैं? कोई जैसे घर के अंदर वाटर टैंक होता है, सेप्टिक टैंक होता है, कहीं आप उसको तो डैम नहीं कहते। उन्होंने कहा आपने कह दिया कि 80 डैम के ऊपर बैक वक्त काम स्टार्ट करवाएंगी मरियम नवाज साहिबा। तो 80 डैम के ऊपर एक ही टाइम पे काम स्टार्ट करवाना, अमेरिका, कनाडा, चीन, जापान, रूस, फ्रांस, इस तरह के मतलब जो सऊदीया, दुबई, बड़े बड़े मुल्क हैं ना, वो भी इकट्ठे होके भी सारे इकट्ठे होके एक अपना यूनिट बना के तो 80 डैम के ऊपर इकट्ठा काम नहीं कर सकते। डैम के ऊपर अरबों खरबों डॉलर्स लगते हैं, तो 80 डैम्स इकट्ठे कैसे आप शुरू करवा सकती हैं? तो कहीं आप छोटी नदी नाले को तो नहीं कह सकते कि कह रहे कि ये डैम है। डैम के ऊपर अरबों डॉलर लगते हैं, तो आप 80 डॉलर डैम के ऊपर बैक वक्त काम स्टार्ट नहीं करवा सकते। ये मुबशिर लुकमान साहब ने इनको बताया। तो अज़मा बुखारी साहब के पास जवाब नहीं था, क्योंकि उनकी लैंग्वेज तो ऐसी है, वो कहती हैं कि कपड़ों के पे उन्होंने कैसे बात की थी कि आप मेरे कपड़े या मरियम नवाज साहिबा के कपड़ों पे बात ना करें, वो लोग ख़ास तौर पे जिनकी अम्मियाँ कपड़े ही नहीं पहनती। अब वो पाकिस्तानी टोटली आबादी को वो ये कह रही हैं कि आपके अम्मियाँ तो कपड़े ही नहीं पहनती।
یہ مطلب آپ سوچنے والی بات ہے کہ یہ ہماری وزیر ہیں پنجاب کی، کیا اللہ تعالیٰ کی شان ہے، کیسے کیسے ہمارے اوپر مسلط ہو گئے ہیں حکمران. اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے نجات دے، ہم یہی دعا کر سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں. تو اب یہ مریم نواز صاحبہ گئی ہیں اسکول کے اندر، وہاں جاتی ہیں تو کہتی ہیں بچوں کیسے ہو، بچے کہتے ہیں ٹھیک، کوئی کہتا ہے ٹھیک باجی، کوئی کہتا ہے ٹھیک میم، کوئی کہتا ہے کیا. تو پھر کہتی ہیں کیا کر رہے ہو، تو بچے کہتے ہیں پڑھائی کر رہے ہیں. اچھا پڑھائی کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو پڑھائی کر کے کیا کرو گے؟ پڑھائی کے بغیر جب مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ پنجاب لگ گئی ہیں تو تم لوگ بھی نہ پڑھو گے تو وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں لگو گے، کسی بلدیہ کمیٹی کے کوئی چھوٹے موٹے افیسر لگ جاؤ گے، یونین کونسل کے اندر لگ جاؤ گے، اسکول کے اندر چپڑاسی لگ جاؤ گے، کہیں نہ یہ جو سترہ پنجاب پروگرام ہے اس کے اندر لگ جاؤ گے، بے نظیر انکم سپورٹ کے اندر لگ جاؤ گے، کہیں نہ کہیں جاب مل جائے گی. پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، نہ پڑھائی کرو. اور اسکول کے اندر اوپر ایک ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے. اب مجھے ایل سی ڈی کی سمجھ نہیں آئی، کیا ایک ایسے اسکول کے اندر مریم نواز صاحبہ گئی ہیں دیہات کے اندر جو کہ ایلیٹ کلاس اسکول تھا جس کے اندر ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے اور اس کے اوپر بچوں کو تعلیم دی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہاں پہ چلے نون لیگ والے کامنٹس کریں گے کہ کمپیوٹر لیب ہوگی. بھائی کمپیوٹر لیب ہوتی ہے تو کمپیوٹر لیب کے لیے پوری ایک لیب کے اندر کمپیوٹر پڑے ہوتے ہیں، ایل سی ڈی وہ الگ ہوتی ہے کمپیوٹر والی اگر کمپیوٹر کی کلاس ہے تو. یہ ایل سی ڈی اور ہے، یہ ہے انٹرنیٹ والی ٹی وی ہے ایل ای ڈی. تو اس کے اندر یوٹیوب، نیٹ فلیکس، پرائم ویڈیو، اس طرح کی چیزیں جو ہیں دیکھی جاتی ہیں، یا بچوں کے گیم کھیلنے کے لیے. تو یہ وہ والی ایل ای ڈی ہے. اب یہ ایل ای ڈی جو لگی ہوئی ہے دیوار کے اوپر، اب اس کا لیول تھوڑا اونچا کر دیا گیا ہے. اب لیول تو اونچا کیا ہے کہ جی نظر نہ آئے، لیکن نظر آ گئی ہے کونے کے اندر کہ ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ایل سی ڈی لگی کیوں ہوئی ہے، اور اس کے اوپر اوپن بھی یوٹیوب ہوا ہے. اگر بچوں کا ہوتا اسکول اور اسکول کے اندر یہ چیز ہوتی تو بچوں کے جہاں چھوٹے چھوٹے چیئرز پڑی ہیں بچوں والی کے، وہ پرائمری اسکول ہے. ٹھیک ہے، تو پرائمری اسکول کے اندر بچوں کو پاکستان کے اندر اتنی ترقی نہیں ہوئی ابھی پنجاب کے اندر اور جنوبی پنجاب کے ایریاز کے اندر، وہاں جو پرائیویٹ اسکول بھی ہیں نا تو جن کی اچھی خاصی جو ہے فیسز ہیں، تو وہ بھی اس طرح کے ایل ای ڈی ایل سی ڈی لگوا کے تعلیم نہیں دے رہے. پتہ نہیں مریم نواز صاحبہ سرکاری اسکول کے اندر کسی کے اندر گئی ہیں، وہاں پہ میں بھی آج کل ہو گئی ہو ترقی، لیکن ہم جب اسکول جاتے تھے تب تک تو ایسی ترقی نہیں ہوئی تھی. تو آج کل اسکول جاتے ہی نہیں ہیں، کالج نہیں جاتے، تو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ایسی ترقی شاید میں بھی ہو گئی ہو. تو جس بھائی کو پتہ ہو کہ یہ ایل سی ڈی کس مقصد کے لیے لگی ہوئی ہے تو وہ میری رہنمائی فرمائے گا کامنٹس کے اندر. تو باقی پیچھے جو وائٹ بورڈ بنایا گیا ہے اور دوسرا ایک گرین بورڈ بنایا گیا، اس کے اندر وہ جو کارنر کے اوپر بارڈر پہ ساری وہ چیزیں لگائی گئی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے جو ڈرائنگ وغیرہ بناتے ہیں وہ لگی ہوئی ہیں. جو ٹیبل پڑی ہے اس ٹیبل کے اوپر بھی کپڑا رکھا ہوا ہے، پتہ نہیں اب وہ کپڑا کس چیز کے لیے ہے، وہ کون سی ٹیبل تھی جس کے اوپر کپڑا رکھ دیا گیا. مطلب تیاری پوری اچھی طرح سے یہ ہوتی ہے جہاں پہ بھی سی ایم صاحبہ جاتی ہیں. ظاہری بات ہے ایک پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی چیف منسٹر ہیں تو ان کے لیے یہ انتظام ہونے چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن عوام کے لیے بھی انتظامات ہونے چاہیے. تو باقی پی ٹی آئی والے آپ ویڈیو کو لائک، کامنٹس، ری پوسٹ اور اکاؤنٹ کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے فالو کرنے ہیں. بس 10 کے جو ہے نا جلد سے جلد آپ لوگوں نے میرے پورے کروانے ہیں. تو اس کے بعد انشاءاللہ پھر آہستہ آہستہ دھکا سٹارٹ گاڑی چلتی رہے گی. ٹھیک ہے، والسلام. اور دعا بھی کیا کریں کہ ہم اگر کھل کے کوئی بات کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. حالات پاکستان کے جو ہے نا ٹھیک نہیں ہیں، یہاں پہ کچھ بھی پاسبل ہے، تو بس اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے نا اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور جہاں جہاں بھی سیلاب آیا ہوا ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ اپنی خصوصی رحمت کے صدقے، اپنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وہاں سیلاب کے متاثرین جو ہیں ان کی غیبی مدد فرمائے. آمین ثم آمین والسلام.